والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين مولانا أبي القاسم محمد
دونوں میں یہ فرق ہے کہ اطاعت قول کی ہوگی. مثلا قال رسول اللہ, رسول خدا نے یہ کہا, تو یہ ماننا کہ رسول نے یہ کہا یہ اطاعت کہلائے گی. رسول نے یہ کہا, رسول نے یہ کہا, رسول نے یہ کہا, یہ تمام رسول کی کہی ہوئی باتوں کو ماننا یہ اطاعت رسول ہے. اور اتباع کیا ہے؟ یعنی جیسا رسول کرے ویسا کرنا, یہ اتباع ہے. جس طریقے سے رسول نے کیا اس طریقے سے کرنا, یہ اتباع ہے. تو اطاعت و اتباع میں ایک ذرا سا فرق, اور اس ذرا سے فرق کی وجہ سے اتباع مشکل ہو جا رہی ہے, اطاعت آسان ہو جا رہی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اطاعت کے مسئلے میں, اطاعت کے مرحلے میں راوی ہزار ہیں, بیان کرنے والے ہزار ہیں. کوئی بھی آئے گا بیان کرے گا کہ رسول نے یہ کہا, رسول نے یہ کہا, رسول نے یہ کہا, تو یہ کہنا آسان ہے. مگر جب اتباع کی بات آتی ہے تو رسول نے ایسے کیا تو یہ بتائے گا کون؟ جو رسول کو کرتے ہوئے دیکھے وہ بتائے گا. جو رسول کو کرتے ہوئے دیکھے گا وہ بتائے گا کہ رسول نے ایسے کیا تھا تو پھر ہم ویسا کریں گے. تو اطاعت کی منزل آسان, اتباع کی منزل مشکل ہے. اس لیے کہ رسول کبھی جنگ میں ہے تو بتانے والا جنگ میں ساتھ ہونا چاہیے, رسول کبھی صلح کے میدان میں ہے تو بتانے والا صلح کے میدان میں ساتھ ہونا چاہیے, رسول کبھی گھر کے باہر ہے تو بتانے والا گھر کے باہر ہونا چاہیے. تو راوی جنگ میں ہو سکتا ہے, راوی میدان میں ہو سکتا ہے, راوی بازار میں ہو سکتا ہے, لیکن جب رسول اپنے گھر کے اندر ہو تو اب وہ عمل جو رسول نے اپنے گھر کے اندر انجام دیا وہ کون بتائے گا؟ کہے وہ تو وہی بتائے گا جو گھر کے اندر رسول کے ساتھ ہو. اب یہاں راوی تو نہیں بتائے گا, تو اتباع راوی کے کہنے پر نہیں ہوگی, اتباع اس کے کہنے پر ہوگی جو رسول کے ساتھ سو رہا ہو, رسول کے ساتھ کھا رہا ہو, رسول کے ساتھ بیٹھ رہا ہو, رسول کے ساتھ اٹھ رہا ہو. اور اگر کوئی بتانے والا نہ ہو تو پھر اتباع مشکل ہو جائے گی. تو رسول نے کیسے نماز پڑھی اس طریقے سے پڑھنا اتباع, رسول نے کیسے کھانا کھایا اس طریقے سے کھانا اتباع ہے, رسول کیسے سوئے اس طریقے سے سونا اتباع ہے. اب آدمی خود اپنے سونے کے بارے میں نہیں بتا سکتا تو رسول کے سونے کے بارے میں کیا بتائے گا؟ اور ہمارا تو یہ کہنا ہے کہ بھائی ہم رسول کے ہر عمل کی اتباع کرنا چاہتے ہیں, رسول کے ہر عمل کی اتباع کرنا چاہتے ہیں, ہم رسول کے جیسے اٹھنا چاہتے ہیں, ہم رسول کے جیسے بیٹھنا چاہتے ہیں, ہم رسول کے جیسے سونا چاہتے ہیں, ہم رسول کے جیسے چلنا چاہتے ہیں. کیونکہ سب سنت رسول, رسول کی طرح اٹھنا سنت رسول, رسول کی طرح بیٹھنا سنت رسول, یہ مسئلہ ہے. اور میں نے کہا کہ بھائی آدمی اپنا سونا نہیں بتا سکتا تو پھر وہ رسول کا سونا کیسے بتائے گا؟ لیکن تاریخ نے بتایا کہ کچھ سونے والے ایسے تھے کہ جب بستر رسالت پر سو گئے تو وہ افراد جو قدم کے نشان دیکھ کر بتا دیا کرتے تھے کہ کس کے قدم کا نشان ہے, وہ ساری رات دیکھتے رہے مگر بتا نہ سکے, سمجھ نہ سکے کہ رسول سو رہے ہیں یا علی سو رہے ہیں. اتباع ایسے افراد سے لو جو رسول کے عمل کو اس طریقے سے بیان کریں کہ معاملہ مشتبہ ہو جائے کہ رسول کر رہے ہیں یا کوئی اور کر رہا ہے, رسول کر رہے ہیں یا علی کر رہے ہیں. اتباع ان سے سیکھنا پڑے گا. تو شب ہجرت جب رسول اکرم کے بستر پر امام علی سو گئے تو پروردگار عالم نے کہا وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ, لوگوں میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے نفس کو بیچ دیتے ہیں اور کیا خرید لیتے ہیں؟ رضائے پروردگار خرید لیتے ہیں. نفس کو بیچتے ہیں, رضائے پروردگار خرید لیتے ہیں. تو معاملہ ہو رہا ہے,
ایک چیز بیچی جا رہی ہے، ایک چیز خریدی جا رہی ہے، ایک چیز بیچی جا رہی ہے، ایک چیز خریدی جا رہی ہے۔ معاملہ کب تک صحیح ہوتا ہے؟ جب کوئی چیز آپ دیں اور اس کے بدلے میں کوئی چیز آپ لیں۔ تو آپ جو چیز دے رہے ہیں وہ اس چیز کا مالک، اور جو چیز آپ اس کے بدلے میں لے رہے ہیں آپ اس چیز کے مالک۔ یہاں پہ دو چیزیں ادلا بدلی ہوئی۔ کیا ادلا بدلی ہوئی؟ نفس سے علی پروردگار نے خریدا، اور مرضی پروردگار علی نے لی۔ یہ دو چیزیں ہوں، نفس سے علی جو ہے وہ پروردگار، اور مرضی پروردگار وہ علی کے پاس۔ اب سارا مسئلہ تو یہی ہے، سارا مسئلہ یہی ہے۔ کبھی ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں اٹھتے بیٹھتے یا علی مدد، مولا علی مدد، مشکل کشا مدد، علی مدد کیجئے، یا علی مدد کیجئے، یا علی میرا کام نہیں ہو رہا ہے وہ کام ہو جائے، یا علی اللہ کے جو ہے بارگاہ میں آپ سفارش کرے، رزق میں برکت ہو جائے، اولاد میں برکت ہو جائے۔ یہ جو مانگ رہے ہیں آپ امام علی سے، رہے یہ مانگنا غلط ہے، یہ مانگنا غلط ہے۔ کیوں غلط ہے؟ کہ اس کی وجہ یہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ پروردگار نے کہا کہ صرف اللہ سے مدد مانگو، ایاک نعبد ویاک نستعین، ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ سے مدد مانگتے ہیں۔ تو کہ یہ شرک ہو جاتا ہے، خدا نہ خواستہ استغفر اللہ ماذا اللہ، یہ شرک ہے۔ کسی امام سے مانگنا، کسی معصومین سے مانگنا، رسول سے مانگنا، یہ شرک ہے۔ تو مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ چھوٹا سا ہے۔ مسئلہ چھوٹا سا کیا ہے؟ کہ آپ دیکھیں کہ آپ کے جتنے اعمال ہیں، آپ کے جتنے اعمال ہیں، چاہے وہ نماز ہو، چاہے وہ روزہ ہو، چاہے وہ حج ہو، چاہے وہ زکات ہو، جو بھی عمل عبادی یا کوئی اور، جتنے اعمال ہیں سب کیوں ہیں؟ سب کیوں ہے؟ کہ قربت نے اللہ، اللہ سے قریب ہونے کے لیے، دعائیں اللہ سے قریب ہونے کے لیے، نماز اللہ سے قریب ہونے کے لیے، یہ تمام چیزیں اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے۔ اب اگر کوئی مثال، ایک چھوٹی سی مثال، مثال کے طور پہ آپ کو اس چادر کی، اس رضا کی ضرورت پڑی، اور آپ نے اس حد تک پڑھ لیا کہ اس رضا کو پہن سکے، اب آپ میرے پاس آئے، اے مولانا یہ رضا چاہیے مجھے، کہوں گا ٹھیک ہے میں آپ کو کل دیتا ہوں، اب کل آئیے گا۔ اب کل میں نے آپ کو بلایا اور آج اس رضا کا میں نے معاملہ ایک شخص سے کر لیا، میں نے اسے یہ بیچ دی، میں نے اسے یہ رضا بیچ دی، اور رضا کے بدلے جو مجھے لینا تھا وہ میں نے لے لیا، اور اس چیز کے بدلے میں نے یہ رضا دے دی، رضا میں نے بیچ دی۔ اب آپ میرے پاس آئے، اے مولانا وہ رضا کے لیے کہا تھا میں نے آپ سے کہ آپ مجھے ہدیہ دے دیں، میں کہوں گا بھائی جو رضا میرے پاس تھی وہ رضا میں نے بیچ دی۔ اب اگر آپ کو چاہیے تو آپ کہاں جائیں؟ جسے میں نے بیچی ہے اس کے پاس جائیں۔ یہی تو معاملہ ہے، یہی تو معاملہ، پہلے میرے پاس تھی، اب میں نے بیچ دی، اب آپ مالک ہو گئے۔ اب اگر آپ کو چاہیے تو میں کہوں گا فلاں شخص کے پاس جاؤ، اس کے پاس ہے، اگر وہ چاہے گا تو دے دے گا، نہیں چاہے گا تو نہیں دے گا۔ جب ہجرت اپنی مرضی پروردگار نے علی کو بیچ دی، اسی لیے ہم علی کے در پر جاتے ہیں کہ رضا پروردگار وہاں ہے۔ جو چیز جہاں ہوتی ہے وہیں سے لی جاتی ہے۔ اب اس آیت میں بھی تو اللہ نے وہی کہا، ان کنتم تحبون اللہ، اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو کہ رسول کا اتباع کرو، اللہ سے محبت، اتباع رسول کا، اللہ سے چاہتے ہو کہ اگر علی کے در پہ آ گئے تو ہم نے علی کو بھی اجازت دی ہے وہ بھی دے سکتے ہیں، ہم نے حسن کو اجازت دی ہے وہ بھی دے سکتے ہیں، ہم نے حسین کو اجازت دی ہے وہ بھی دے سکتے ہیں۔ اللہم صل علی دیکھیں، مانگنے والے میں اگر عقل ہو تو اسے پتا ہے کیسے مانگا جاتا ہے، اسے
पता है कैसे मांगा जाता है। हम ऐसे मांगने वाले हैं, हम ऐसे गदा है जिन्हें पता है कि जहां से न मिलने वाला हो वहां से लिया कैसे जाता है। बहुत से मांगने वाले होते हैं जिन्हें ट्रिक मालूम होती है कि कैसे हासिल किया जाए। मसलन कोई फकीर मेरे पास आया, अब मुझसे कहा कि भाई आप कुछ दे दे, मुझे अदा कर दे। मैंने उस इनकार कर दिया, भाई नहीं मैं नहीं देता, मेरी मर्जी मैं नहीं देता, कोई मसलहत थी मैंने मना कर दिया मैं नहीं देता। लेकिन मेरे साथ मेरी एक महबूब शख्सियत बैठी हुई थी जिसे मैं बहुत चाहता था, बहुत मानता था, बहुत करीब था मेरे। उसने कहा कि मौलाना एक काम करे दे दे, एक काम करे दे दे। तो अब मैं नहीं देने वाला था लेकिन उस महबूब की वजह से उसे दे दिया। तो ऐसे ही अगर मांगने वाला अकलमंद हो तो वो आता है दरे अली के पास के अली से करीब अल्लाह के और कौन होगा। हम तो वो चीज भी अल्लाह के दर से ले आते हैं जो किसी और को मिलना मुश्किल होती है। बेवास्ते अली, बेवास्ते हसन, बेवास्ते हुसैन। मांगने का तरीका होता है अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका, ऐ मेरे परवरदिगार मैं तुझसे सवाल करता हूँ। अभी अगर डायरेक्ट सवाल करे तो अल्लाह आदिल भी है, अल्लाह हकीम भी है, हो सकता है उसकी हिकमत का तकाजा ना हो, हो सकता है उसकी अदालत का तकाजा ना हो। लेकिन जब आगे लग जाता ना बेहक के अली, बेहक के हसन, बेहक के फातिमा, तो शबे हिजरत में अली सो में। अब एक मसला यहां पर हमने कहा कि खुद मौला की जबानी है, मौला कहते हैं कि जैसी नींद मुझे शबे हिजरत आई मैं अपनी सारी जिंदगी वैसे नहीं सोया। उस तरीके से सबसे गहरी नींद, सबसे गहरी नींद अगर अली सोए तो कब सोए? शबे हिजरत सोए, हिजरत की शब सोए। अब कहने वाले ने कहा कि भाई ये इंसान की नफ्सियात से बात मैच नहीं कर रही। क्यों मैच नहीं कर रही? कहे इसलिए कि जब शबे हिजरत अली रसूल के बिस्तर पर सोए तो उस वक्त कई सौ तलवारें निकली हुई थी और फितरत इंसानी का तकाजा यह है कि जब खतरा बहुत शदीद होता है तो इंसान को नींद नहीं आती। अली कैसे सो, अली कैसे सो? अब आप देखें, मुझे मसलन मजलिस के लिए मजलिस से एक घंटा पहले कहें मैं आऊंगा पढ़ दूंगा। क्यों? इसलिए कि 27, 28 साल, 29 साल हो गए मुझे मजलिस पढ़ते, 29 साल से पढ़ रहा हूं, कोई मसला नहीं, एक आदत हो। लेकिन एक शख्स जो आज आया है और पहली मजलिस पढ़ना चाहता है तो उसे कहने के लिए आपको कम से कम एक दिन, दो दिन, तीन दिन पहले कहें ताकि वो आमादगी कर ले। ये फर्क होता है किस चीज का, तमरीन का। ये फर्क होता है किस चीज का, प्रैक्टिस का। जब आदमी किसी काम में बहुत प्रैक्टिस कर लेता है तो वो काम उसके लिए क्या हो जाता है, आसान हो जाता है। अगर अली आज पहली मर्तबा तलवार के साए में सोते तो हो सकता था कि अली को नींद ना आए, मगर ये वही अली है, अबू तालिब का घर है, मुशरिकीन की तलवारें हैं। ताकि अगर कोई खुदा ना खास्ता कत्ल हो तो मेरा बच्चा हो जाए, रिसालत बच जाए,
تو یہ پہلی مرتبہ تو نہیں ہے. اور دوسرا مسئلہ جو ہم نے نہیں سمجھا, جب رسول چلے تھے مدینے کی جانب تو رسول نے کیا کہا تھا امام علی سے کہ علی تم میرے بستر پر سو جاؤ. امام نے کہا تھا میرے سونے سے آپ کی جان بچ جائے گی. کہے بالکل بچ جائے گی. کہے لیکن تمہیں کچھ کام کرنے ہوں گے. کہے کیا؟ کہے جب صبح اٹھنا تو یہ تمام امانتیں جو ہیں میری وہ ان لوگوں تک پہنچا دینا جن کی یہ امانتیں ہیں. اب یہ علی و رسول کا معاملہ ہے اور یہ یقین کا معاملہ ہے کہ ایک مرتبہ جب رسول نے کہہ دیا کہ علی صبح کو امانتیں پہنچانا ہے تو اب علی کو معلوم تھا کہ قیامت بھی علی کو موت نہیں لا سکتی. کائنات کی کوئی تلوار علی تک نہیں پہنچ سکتی, اس لیے کہ قول رسول ہے علی صبح امانتیں پہنچا دینا. مطلب رسول کا یہ کہنا کہ علی صبح اٹھو گے, علی صبح اٹھو گے اور امانتیں پہنچانا تمہارے ذمے ہے. تو یہ مسئلہ ہے. قل ان کنتم تحبون اللہ. اور دیکھیں یہاں پر پروردگار عالم نے اس آیہ کریمہ میں اور بھی آیہ کریمہ میں پورے اسلام کا خلاصہ, تمام عبادتوں کا خلاصہ, اسلام لانے کا خلاصہ اس آیہ کریمہ میں بیان کر دیا. کہا ان کنتم تحبون اللہ, اگر تم اللہ کے محبوب بننا چاہتے ہو, اگر تم اللہ کو چاہتے ہو کیا کرو؟ رسول کا اتباع کرو. تو اب جو رسول کا اتباع کرے گا وہ اللہ کا محبوب ہوگا, اور جو اللہ کا محبوب ہوگا غلام والا مسلمان تو ہوگا, وہ مسلمان تو ہوگا. کوئی ہندو تو اللہ کا محبوب نہیں ہوگا, کوئی عیسائی تو اللہ کا محبوب نہیں ہوگا. کیوں؟ ان الدین عند اللہ الاسلام. اللہ کے نزدیک اگر کوئی دین ہے تو وہ دین اسلام ہے. اگر کوئی اطاعت کر رہا ہو تو آپ جب اس کی اطاعت دیکھیں گے اور جب اس کا اتباع دیکھیں گے, یعنی وہ رسول کی طرح اپنے عمل کو انجام دے اور رسول کے کہے ہوئے پر عمل کرے, جب آپ اس فعل کو دیکھیں گے تو آپ کیا اس کے اسلام کے بارے میں سوال کریں گے؟ کہے نہیں. اسلام دیکھیں سب اسٹیپ بائی اسٹیپ ہے. پہلے کیا کرنا ہے؟ پہلے کیا کرنا ہے؟ پہلے اسلام لانا ہے, اس کے بعد ایمان لانا ہے, اس کے بعد اطاعت کرنی ہے, اس کے بعد اتباع کرنی ہے. یہ سب اسٹیپ بائی اسٹیپ ہے نا. اب اگر کوئی اتباع کر رہا ہو تو آپ اس کے بارے میں اطاعت کے بارے میں سوال کریں گے؟ بھائی مشغول اتباع ہے تو اطاعت تو کیا ہوگا. اور اگر کوئی اطاعت کر رہا ہو تو اس کے ایمان کے بارے میں سوال کریں گے؟ نہیں, اطاعت کرے گا ہی اس وقت جب وہ صاحب ایمان ہوگا. اور اگر کوئی صاحب ایمان ہو تو اس کے اسلام کے بارے میں سوال کریں گے؟ نہیں. معلوم ہے کہ اگر صاحب ایمان ہے تو مسلمان تو بہرحال ہوگا. یہ عقل کہتی ہے, یہ عقل کے تقاضے ہیں. اب اگر کوئی مصروف اطاعت رسول ہو, مثلاً کوئی اگر 12ویں پڑھ رہا ہو, 12ویں کلاس میں ہو اور 12ویں جماعت پاس کر چکا ہو, میں سوال کروں کہ اس نے چوتھی جماعت پڑھی ہے یا نہیں پڑھی ہے, کب پڑھی ہے, کس کے سامنے پڑھی ہے, کس نے سنا تھا, کس نے دیکھا کہ اس نے چوتھی جماعت پڑھی, لاؤ ثبوت لے کر آؤ, لاؤ پروف لے کر آؤ. تو آپ کیا کہیں گے؟ اس کا 12ویں جماعت میں پڑھنا یہ ثابت کرتا ہے کہ یہ چوتھی جماعت پڑھ چکا ہے. اب آپ نے نہیں دیکھا تو یہ آپ کا مسئلہ ہے, آپ کے پاس دلیل نہیں ہے تو یہ آپ کا مسئلہ ہے, آپ کے پاس ثبوت نہیں ہے تو یہ آپ کا مسئلہ ہے. لیکن 12ویں میں پہنچتا ہی آدمی اس وقت ہے جب وہ چوتھی پڑھ چکا ہو. اب سوال یہ نہیں ہے کہ جناب ابو طالب ایمان کب لائے, سوال یہ ہے کہ جناب ابو طالب اتباع کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے, اطاعت کرتے تھے یا نہیں کرتے تھے. تو جناب ابو طالب کے ایمان پر سوال نہ کرنا, آپ تاریخ میں یہ بتائیں کہ جناب ابو طالب نے اتباع کب نہیں کی, جناب ابو طالب نے اطاعت کب نہیں کی. تو سب کہتے ہیں کہ جناب ابو طالب, اور کفر جو ہے وہ گواہی دے رہا ہے, کفر گواہی دے رہا ہے. آپ دیکھیں دعوت ذوالشیرہ میں, دعوت ذوالشیرہ میں کیا ہوا, جناب
رسالت میں آپ نے دعوت کا انتظام کیا اور دعوت کا انتظام کرنے کے بعد تیسرے دن، تین دن تک تو دعوت جو ہے وہ منسوخ ہوتی رہی، کینسل ہوتی رہی، تیسرے دن جناب رسالت میں آپ نے اپنی رسالت کا اعلان کیا، اس کے بعد امام علی نے ان کی حمایت کا اعلان کیا، تو رسول نے کہا کہ یہ میرا وصی ہے، یہ میرا وزیر ہے، تم لوگ اس کی باتوں پر عمل کرنا، یہ تمام چیزیں ہو گئی، یہ تمام چیزیں ہو گئی۔ اب ابو جہل کھڑا ہوا آخر میں، ابو جہل کیا کہتا ہے؟ کہتا ہے کہ ابو طالب، جملہ سنیے گا، جناب ابو طالب سے مخاطب ہو کے کہ ابو طالب ابھی تک بھتیجے کی اطاعت کرتے تھے، اب بیٹے کی بھی اطاعت کرنا، ابھی تک بھتیجے کی اطاعت کرتے تھے، اب بیٹے کی بھی اطاعت کرنا۔ اب قرآن کی آیت اطیعوا اللہ، اللہ کی اطاعت کرو، وہ اطیعوا الرسول، رسول کی اطاعت کرو، وہ اولی الامر منکم اور علی کی اطاعت کرو۔ تو جناب ابو طالب اطاعت رسول بھی کر رہے ہیں اور اطاعت اولی الامر بھی کر رہے ہیں، لیکن اعلان لوگوں کو سنائی نہیں دیا، اعلان لوگوں کے سمجھ میں نہیں آیا کہ جناب ابو طالب نے ظاہراً کب کلمہ پڑھا، ظاہراً کب کلمہ پڑھا۔ اب ایک سوال ہے مورخ سے جو یہ کہتا ہے کہ ہم نے جناب ابو طالب کا کلمہ نہیں سنا، جناب ابو طالب کا ایمان نہیں دیکھا۔ میرا سوال ہے، اتنے سارے افراد یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ میں سے سب سے سوال ہے، بتاؤ آپ نے کب اسلام لایا تھا، آپ نے کب اسلام لایا تھا، کب آپ کے والد آپ کو بیٹھائے اور کہے کہ بیٹا آج اسلام لے آؤ، آج اسلام لے آؤ، کب ہوا ایسا، کبھی ہوا کوئی ایسا مراسم، کوئی ایسی جو ہے ایونٹ برگزار کی گئی ہو گھر میں اور آپ کو بیٹھایا گیا ہو اور کہا گیا ہو کہ کہو اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان علی ولی اللہ، کبھی آپ سے کہا گیا؟ آپ نے کب کلمہ پڑھا؟ کہے آپ کو کلمہ پڑھنے کی کیوں ضرورت، آپ کیا کہیں گے، ہمیں کلمہ پڑھنے کی کیوں ضرورت، ہمیں کلمہ پڑھنے، ہم تو صبح شام پڑھتے ہیں، ہمیں کلمہ پڑھنے کی ضرورت کیوں، ہمیں ایمان لانے کی ضرورت کیوں، میں کہوں گا کیوں نہیں، کہ ایمان لاتا وہ ہو جسے پہلے کفر اختیار کیا ہو، جو پہلے کافر ہو وہ بعد میں مسلمان ہو وہ کلمہ پڑھے گا۔ اگر پہلے کفر ہو بعد میں آپ مسلمان ہوں تو آپ کلمہ پڑھیں گے، لیکن اگر آپ بچپن سے ہی مسلمان ہوں تو آپ کو کلمہ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کو اسلام لانے کی ضرورت نہیں ہے۔ پھر کیا ضرورت ہے؟ کہے آپ کو اسلام کے اظہار کرنے کی ضرورت ہے، آپ اسلام ظاہر کریں گے، اسلام لے کر نہیں آئیں گے۔ اور جناب ابو طالب کون ہے؟ اللہ تعالیٰ نے کہا ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا و علی ابراہیم والا عمران، ٹھیک ہے، اللہ نے چن لیا، کس کو چن لیا، کہے آدم کو، اور کس کو چن لیا، کہے نوح کو، اور کس کو چن لیا، کہے آلہ ابراہیم، ابراہیم کی آل کو، اور کس کو چن لیا، کہے اور آلہ عمران کو چن لیا۔ آدم معلوم ہے، نوح معلوم ہے، ابراہیم معلوم ہے، آلہ عمران کون، آلہ عمران کون، جس کو اللہ نے چن لیا، جن کو برگزیدہ کر لیا، جن کو منتخب کر لیا، وہ آل عمران کون ہے؟ کہے اگر موسیٰ بن عمران کی بات کر رہے ہو، جناب موسیٰ کی، جناب موسیٰ کی، تو پروردگار نے کہا آل عمران کو چنا، یعنی عمران کو بھی چنا اور ان کی آل کو بھی چنا۔ جناب عمران کی آل کون؟ آج جتنے یہود ہیں ان کی تمام اولادیں یہود تھیں، تمام اولادیں یہود ہوئیں، تو آل عمران وہ تو نہیں ہے۔ پھر کون سی آل عمران ہے؟ کہے جناب مریم کے والد کا نام عمران، جناب مریم کے والد کا نام عمران، جناب عیسیٰ کی والدہ اور جناب عیسیٰ کی والدہ کے والد کا نام عمران۔ اچھا ٹھیک ہے، جناب عیسیٰ اگر ہیں تو جناب مریم کی نسل کہاں تک آئی؟ جناب عیسیٰ تک، عیسیٰ اس کے بعد کوئی شادی نہیں کی، آسمان پر چلے گئے، تو جناب عیسیٰ کی بھی کوئی آل نہیں ہے، جناب
عیسیٰ کی بھی یہ کوئی حال نہیں ہے. اب جب تاریخ میں ڈھونڈا تو ایک عمران کا تذکرہ اور ملا, وہ کون ہے؟ وہ ہے جناب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام. جسے قرآن میں اللہ چن لیتا ہے وہ لوگوں کے لیے نمونہ ہوتا ہے, وہ لوگوں کو اسلام کا پتہ بتاتا ہے, وہ لوگوں کو ایمان کا پتہ بتاتا ہے. لوگ اس کے ایمان کے بارے میں سوال نہیں کرتے. سوال پڑھے اور ایک آخری بات اور پھر رب مسائل اور بڑا مسئلہ ہو جائے گا. اگر ہم نے ایمان ابو طالب پر بات کی تو بہت بڑا مسئلہ ہو جائے گا. مسئلہ کیا ہو جائے گا؟ مسئلہ یہ ہو جائے گا کہ اگر آپ یہ کہہ دیں کہ جناب ابو طالب نے ایمان نہیں لایا تھا اور ماذا اللہ کافی جس دنیا سے چلے گئے, تو پھر ماننا پڑے گا کہ یہ اسلام جس کے لیے آپ بہت فخر کرتے ہیں, جس پر آپ کو بہت ناز ہے, جس کو آپ بہت زبردست جو ہے زبردست طریقے سے پروموٹ کرتے ہیں اور لوگوں تک پہنچاتے ہیں, جس کی تبلیغ کرتے ہیں, وہ اسلام کہاں سے پھیلا؟ وہ اسلام کہاں سے پھیلا؟ کہے جناب رسالت مآب نے جب دعوت ذوالعشیرہ میں پہلی دعوت دی تو وہ کہاں سے دی گئی؟ وہ کہاں سے دی گئی؟ بھائی آپ مجلس مثلاً یہاں پہ جو صاحبان مجلس ہیں, جو بانیان مجلس ہیں, انہوں نے جب مجلس کا ارادہ کیا, سوچا کہ بھائی مجلس رکھی جائے, تو دو تین چیزوں کا انتخاب پہلے کیا. کیا؟ پہلی تو یہ کہ کہاں پر ہوگی مجلس, مجلس کہاں پر ہوگی, مکان, اور پھر مجلس کا مبین کون ہوگا. یہ دو چیزیں سب سے اہم ہیں, مبین مجلس, مکان مجلس. اب اگر آپ مبین تو مسلمان ڈھونڈ لائے, پڑھنے والا صاحب ایمان ڈھونڈ لائے اور اعلان کرا دے کہ آج کی مجلس فلاں مندر میں, آج کی مجلس فلاں مندر میں, فلاں ہندو کے گھر, تو آپ کیا کہیں گے جانے سے پہلے کہ کم سے کم بانیان مجلس سے کم سے کم مجلس کرانا تھا. مجلس تھی نا, مجلس حسین تھی نا, اسلام کی باتیں تھی نا, ایمان کی باتیں تھی نا, تو کم سے کم مکان تو ایسا منتخب کرنا تھا جو ایمان سے میچ کرتا. ابھی مندر سے اسلام کی دعوت تو نہیں دی جاتی نا, کفر کے گھر سے اسلام کی دعوت تو نہیں دی جاتی نا, تو معاذ اللہ کیا خدا کو نہیں معلوم تھا؟ کیا رسول کو نہیں معلوم تھا کہ دعوت اسلام کی گھر ابو طالب کا؟ جناب ابو طالب کے گھر سے پہلی دعوت اسلام, پہلی دعوت اسلام کہاں سے؟ جناب ابو طالب کے مکان سے, جناب ابو طالب کے گھر سے. کسی نے کہا کیوں نہیں یا رسول اللہ جس کے گھر میں بیٹھ کے دعوت اسلام دے رہے ہو پہلے اسے دعوت اسلام دو, پہلے اسے دعوت اسلام دو. لیکن کسی نے نہیں کہا, کیونکہ سب کو معلوم ہے کہ جناب ابو طالب ایمان کے اس درجے پر فائز ہیں کہ جس درجے پر اس وقت کوئی موجود, مگر امت نہیں, امت کو نہیں سمجھ رہی. اور ان تمام شخصیات کے مقام کو امت نے کہاں سمجھا؟ نہ مقام جناب ابو طالب سمجھ پائی, نہ مقام جناب امیر المومنین سمجھا, نہ مقام امام حسن کو سمجھا, نہ مقام امام حسین کو سمجھا. اور پھر ایسی دشمنی, ایسی دشمنی کہ کبھی سیدہ کے دروازے پر آگ ہے, کبھی علی کے سر پہ ضربت ہے, کبھی حسن کے جنازے پر تیر ہیں, کبھی حسین اشقیا کے درمیان یکا و تنہا کھڑا. امام علی مقام جب چلے ہیں تمام بیویوں سے رخصت ہو کے گھوڑے پر سوار ہوئے,
نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا. حسین کہتے ہیں کہ ذوالجناح یہ میری آخری سواری ہے، اب اس کے بعد حسین تجھ پر سوار نہ ہوگا. ذوالجناح نے اپنے سموں کی طرف اشارہ کیا. مولا نے جب اپنے سموں کی طرف دیکھا تو کیا دیکھا کہ سکینہ گھوڑے کے سموں سے لپٹی ہوئی بہن کر رہی ہے کہ ذوالجناح میرے بابا کو نہ لے جا. اس لیے کہ اب تک جو بھی رن میں گیا ہے وہ واپس نہیں آیا. حسین گھوڑے سے نیچے اترتے ہیں، سکینہ کو اپنے گلے سے لگاتے ہیں. ایک مرتبہ جناب سکینہ کہتی ہے، بابا آپ جا رہے ہو، میں آپ کے سینے پر سوتی تھی ہے بابا، ایک آخری مرتبہ اس بیٹی کو سکینہ کو اپنے سینے پر سلا لو. حسین کربلا کی ریتی پر لیٹتے ہیں، اپنے سینے پر سکینہ کو سلاتے ہیں. یہ آخری مرتبہ سکینہ سینے پر سو رہی ہے، اس لیے کہ اب بابا کا سینہ نہ ملے گا، اب بابا کی شفقت نہ ملے گی، اب بابا کی محبت نہ ملے گی. ہاں اگر کچھ ملے گا تو شمر کے تماچے ملیں گے، شمر کی گھڑکیاں ملے گی. ہاں جناب سکینہ شام غریبہ میں اس عالم میں دوڑتی چلی جا رہی ہے کہ کرتے میں آگ لگی ہوئی ہے. شمر آگے بڑھتا ہے، سکینہ کے بندوں کو کھینچتا ہے، سکینہ کے کان زخمی ہوتے ہیں. ایک مرتبہ جناب زینب نے تمام بچوں کو سلایا اور شمار کرنا شروع کیا تو کیا دیکھا کہ سکینہ ان بچوں میں نظر نہیں آتی. کلثوم سے کہتی ہے زینب، اے ام کلثوم، تمام بچوں میں سکینہ کہیں نظر نہیں آتی، تم دریا پر جاؤ، میں مقتل کی طرف جاتی ہوں. اس لیے کہ سکینہ یا اپنے چچا کے پاس گئی ہوگی یا اپنے بابا کے پاس گئی ہوگی. ایک مرتبہ کلثوم دریا پر آتی ہے، آواز دیتی ہے، غازی سکینہ تو نہیں آئی. ایک مرتبہ غازی کے لاشے سے آواز آئی، کلثوم سکینہ یہاں پر نہیں ہے. زینب سکینہ کو تلاش کرتی کرتی مقتل میں پہنچتی ہے تو کیا دیکھا کہ سکینہ ایک کٹے ہوئے سر کے لاشے سے لپٹی بہن کر رہی ہے. اے بابا، اے بابا، شمر نے تماچے مارے، اے بابا، شمر نے بندے چھینے. ایک مرتبہ جناب زینب تڑپ کر آگے بڑھتی ہے، سکینہ کو اپنے گلے سے لگایا، آواز دیتی ہے، سکینہ ارے لاش کی پہچان تو سر سے ہوتی ہے، اے بیٹی تم نے اس لاش کو کیسے پہچانا. ایک مرتبہ سکینہ کہتی ہے، بھوپی اماں، میں مقتل میں اپنے بابا کو آوازیں دیتی جا رہی تھی، اے بابا، اے بابا، بس ایک مرتبہ اس لاشے سے آواز آئی، الیہ الیہ یا بنی. اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين سلام و ایام المسلمین القلبون ان اللہ وانا الیہ راجعون سند فساده وتسلیم انتقام. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سلام على المسلمين والحمد لله رب العالمين. مع السلامة.